أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. صدق الله العظيم. محترم بھائیو اور دوستو بزرگو، سورہ آل عمران کا یہ درس ہے اور اس کی آیت نمبر 8 اور 9 ہے. ان آیتوں کے شروع میں ربنا کے الفاظ ہے اور ربنا کے ذریعے سے اس میں دعائیں مانگی گئی ہے، لیکن جس چیز کی دعا مانگی گئی ہے اس کو پہلے ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے. جس آدمی کو اللہ جل شانہ نے ایمان کی دولت سے نوازا ہے یا جسے اللہ جل شانہ نے دین کے کسی بھی عمل کی توفیق دی ہے، چاہے اسے نمازوں کی توفیق ملی ہوئی ہے یا اسے اپنے حلیے اور اپنے لباس کے اعتبار سے سنت ادا کرنے کی توفیق ملی ہوئی ہے یا اسے روزے رکھنے کی، قرآن کی تلاوت کی، کسی بھی عمل کی جسے جو توفیق ملی ہوئی ہے، اس آدمی کے لیے بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے کہ یہ اسے اللہ کا فضل سمجھے، اپنا کمال نہ سمجھے کہ میری وجہ سے نہیں ہے یہ. میں جو نمازیں پڑھ رہا ہوں، میں روزے رکھ رہا ہوں، قرآن کی تلاوت کر رہا ہوں، میں اپنے اعتبار سے اپنے زبان کی حفاظت کرتا ہوں، معاملات کی صفائی رکھتا ہوں، تو یہ سب یقیناً میرے اوپر میرے فضل، میرے رب کا فضل ہے، اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے. اگر اللہ کی توفیق چھین جائے تو پھر میرا بھی حال ایسا ہو جائے کہ مسجد کے بازو میں ہے، اذان بھی ہو رہی ہے، لیکن توفیق نہیں مل رہی ہے تو مسجد میں نہیں جا سکتا ہے. تو اس لیے ان آیتوں میں ایمان والوں کو اور دینداروں کو عاجزی سکھائی جا رہی ہے، دینداروں کو دین کے تکبر سے بچایا جا رہا ہے. تکبر اور گھمنڈ بہت بری چیز ہے، بہت بڑا گناہ ہے، اسے کبیرہ گناہوں میں بھی ٹاپ لیول کا گناہ کہا جاتا ہے، ام الخبائث بھی اسے کہا گیا ہے، کہ یہ دوسرے بہت سارے گناہوں کی جڑ ہے. اور آدمی کے اندر سے دل کی صفائی ہوتے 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 سب سے اخیر میں نکلنے والی جو چیز ہے نا، یہ گھمنڈ اور تکبر ہے. تکبر چاہے پیسے کا ہو، خوبصورتی کا ہو، جوانی کا ہو، یا کسی بھی چیز کا ہو، یہ بہت خطرناک ہے. لیکن تکبر کی ان سب قسموں میں اور سب پرکار میں سب سے خطرناک اور سب سے زیادہ ہلاک کرنے والا تکبر دین کا تکبر ہوتا ہے. کہ آدمی کو اپنی دینداری پر گھمنڈ ہو، اپنے مسلمان ہونے پر گھمنڈ ہو، دل کے اندر اپنے مسلمان ہونے پر گرو ہونا الگ چیز ہے اور گھمنڈ اور تکبر ہونا الگ چیز ہے. ایک تو یہ کہ اللہ نے مجھے مسلمان بنایا، اللہ کا فضل ہے، اللہ کا احسان ہے، اللہ نے مجھے ایمان والے گھر میں پیدا کیا، اس بات پر مجھے فخر ہے کہ میں مسلمان ہوں، یہ الگ چیز ہے. اور گھمنڈ الگ چیز ہے. گھمنڈ یہ کہ آدمی جس جو نعمت اسے ملی ہوئی ہے اس کے اندر اتنا آدمی وہ ہو جائے کہ دوسروں کو حقیر سمجھنے لگے، اس کو تو گھمنڈ اور تکبر کہتے ہیں. تو جن لوگوں کو ایمان کی توفیق نہیں ملی ہوئی ہے یا جن لوگوں کو نیک اعمال کی توفیق نہیں ملی ہوئی ہے، ان کے متعلق اپنے اندر کمی کوتاہی رکھے، ان کو حقیر سمجھے، ان کو گھٹیا سمجھے، ان کو برا سمجھے. بنی اسرائیل میں ایک عابد تھا، بہت زیادہ عبادت کرنے والا، بہت زیادہ عبادت کرنے والا، اور وہیں پر ان کے آس پاس میں رہنے والا ایک ایسا آدمی تھا کہ کوئی بھی عمل نہیں کرتا ہے،
کوئی عمل نہیں کر رہا, بالکل ایک بھی حکم اللہ کا ماننے کو تیار نہیں ہے, لیکن ہے مسلمان. یہ جو عابد تھا, بڑا دیندار تھا, بڑا عبادت گزار تھا, اس نے اسے کہا کہ تو تو جہنم ہی ہے, تیرے لیے تو جہنم کا ہی فیصلہ ہے, اس میں کیا پوچھنے کی بات ہے. اللہ جل شانہ کی رحمت جوش میں آئی, دونوں کو فوراً موت دے دی, اور دونوں کا حشر اور دونوں کو جمع کیا, اور ان کے سوالات اور حسابات تو جو حشر میں ہونے والا ہے اس کا گویا کہ ڈیمو بتلایا, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتلایا اس آدمی کو جو عبادت گزار تھا اور اسے دین کا گمنڈ تھا, اسے کہا کہ تیری یہ گمنڈ کی وجہ سے ساری نیکیاں ختم ہو گئی, ہمیں ہماری توفیق سے یہ سب تو کر رہا تھا, اور اس کے لیے فیصلہ برائی کا ہو گیا. اور جو آدمی تھا کہ نہیں کر رہا تھا لیکن اسے گمنڈ نہیں تھا, اس کے دل میں عاجزی تھی, اسے چھوڑ دیا گیا. تو گمنڈ اور تکبر میں سب سے خطرناک گمنڈ اور تکبر دین کا تکبر ہوتا ہے, کہ ہمیں یہ توفیق ملی ہے اور ہم سب سے افضل ہے, باقی یہ سب تو گھٹیا, یہ کیسے لوگ ہیں, یہ کیسے لوگ ہیں. اس لیے اللہ والوں میں سے کسی ایک میں ایک بزرگ کے گھر کا واقعہ ہے کہ بزرگ غالباً یہ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کا یا امام غزالی کا نام بتا نہیں ہو, صلی اللہ والوں کا, ان کے گھر کا واقعہ ہے کہ یہ ان کے گھر میں اپنے بچے کو کہہ رہے ہیں کہ بیٹا تجھے تہجد کی توفیق ملے نا تو اسے رب کا فضل سمجھ کر اسے پڑھ لینا. لیکن جو لوگ تہجد نہیں پڑھتے ہیں یا جو لوگ فجر بھی نہیں پڑھتے ہیں ان کے متعلق دل میں کمی کوتاہی اور گٹیا پڑھنا لانا, نہ پڑھی جائے تہجد تو سو جانا یہ چل جائے گا, لیکن ان کے متعلق تو کمی کوتاہی اپنے دل میں لائے گا تو پھر تیری یہ تہجد بھی بیکار ہو جائے گی اور دعائیں مانگی ہوئی بھی بیکار ہو جائے گی. تو اس لیے جو ایمان والے ہیں, جن لوگوں کو اللہ جل شانہ نے کچھ نہ کچھ اعمال کی توفیق دی ہوئی ہے یا کم سے کم ایمان ملا ہوا ہے, ان لوگوں کے لیے انتہائی ضروری ہے, انتہائی ضروری ہے کہ روزانہ اپنے ایمان پر استقامت کی اور اپنے اعمال پر استقامت کی اللہ کے سامنے دعائیں مانگے. اللہ تیرے فضل سے میں چل رہا ہوں, میں ایمان پر ہوں, اور اتنے خطرناک فتنوں کے ماحول میں بھی میرا ایمان سلامت ہے, اور میں کچھ نہ کچھ اعمال کر رہا ہوں, یا اللہ تیرا فضل ہے اور اس پر مجھے اور استقامت نصیب فرما. اس چیز کی دعا کرنا بہت ضروری ہے. یہ خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دعائیں مانگی ہوئی ہے. آپ دیکھیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو دعائیں کتابوں میں, حدیث کی کتابوں میں مذکور ہیں, اللہم مصرف القلوب, صرف قلوبنا علی طاعتک, کہ اے وہ اللہ جو دلوں کو پلٹنے والا ہے, میرے دل کو تیری فرما برداری پر باقی رکھنا. یا مقلب القلوب, ثبت قلوبنا علی دینک, اے دلوں کو پلٹنے والے اللہ میرے دل کو تیرے دین پر ثابت قدم رکھنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعائیں مانگ رہے ہیں, اور ہمیں یہ سکھایا جا رہا ہے کہ تم بھی روزانہ اپنے اللہ سے اپنے اعمال پر, اپنے ایمان پر استقامت کو مانگو. اس کے گھمنڈ میں نہ جاؤ کہ ہم تو پانچ وقت کی نماز پڑھتے, اپنے تو کوئی دن فجر بھی نہیں جاتی, اپنے تو کوئی دن تہجد بھی نہیں جاتی نا, یہ سب تو دیکھو کائے کے مسلمان. یہ ایسا کبھی نہیں آنا چاہیے. ایسا آ گیا اس دن سے اپنا گراوٹ شروع, اور ایسی گراوٹ کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ایمان کو بھی لے ڈوبے, ایمان کو بھی لے ڈوبے. اس لیے یہاں سکھایا گیا کہ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا, کہے ہمارے رب تو نے ہمیں ہدایت دے دی, اس کے بعد ہمارے دلوں کے اندر ٹیڑھا پن پیدا نہ کرنا. ایک مرتبہ ہدایت مل گئی تو یہ نہیں کہ اب ہم جو چاہے کریں اور جس طریقے سے چاہے جی, پوری زندگی عاجزی کے ساتھ, پوری زندگی اپنی نیکیوں پر بھی عاجزی ہو رب کے سامنے. اس لیے آپ دیکھیں کہ نماز کتنی بڑی عبادت ہے, نماز جس کا قرآن کریم میں 700 سے زیادہ مرتبہ ذکر آیا ہے, اتنی بڑی عبادت ہے, اس کے اخیر میں ہمیں کیا پڑھوایا جاتا ہے, اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا, کہ اللہ میں تو ایسا ہوں کہ میں نے اپنی ذات پر بہت ظلم کیا ہے. ولا یغفر الذنوب الا انت, ارے اللہ تیرے سوا ان گناہوں کو معاف کرنے والا کوئی نہیں ہے. فاغفر لی مغفرتا من عندک,
میری اس نماز کی وجہ سے نہیں اور میری نیکیوں کی وجہ سے میں نہیں کہتا، اللہ اپنی طرف سے میری مغفرت کر دیجیے، اپنے فضل سے میری مغفرت کر دیجیے۔ نماز جیسی اہم عبادت کے آخر میں بھی یہ سکھایا گیا، اور اتنا ہی نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عادت شریفہ تھی کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نماز کا سلام پھیرنے کے بعد اللہ کے سامنے یہ چند الفاظ یہ بھی بولتے تھے، اللہ اکبر بھی بولتے تھے، الحمدللہ بھی بولتے تھے، اور استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ یہ بھی بولتے تھے۔ اللہ اکبر اور الحمدللہ کہنے کی وجہ یہ ہوتی تھی کہ اللہ تیری بڑی شان ہے اور تیری تعریف ہے کہ تو نے مجھے اس قابل سمجھا کہ میں مسجد میں آیا اور مجھے نماز کے لیے بلایا، اور یا اللہ جیسی پڑھنی چاہیے تھی ویسی نہیں ہوئی، اس پر استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ جو بندہ اس طریقے سے ہر نماز کے بعد اللہ اکبر الحمدللہ اور استغفر اللہ پڑھتا رہے گا، اسے اگلی نمازوں کی توفیق ملتی رہے گی۔ اور جو یہ سمجھے کہ میں تو اپنے کمال سے آتا ہوں، اپنے کو تو کسی کوئی دن اٹھانے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، اپنے کو تو کوئی دن بلانے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، جہاں اذان ہوتی ہے اور میرے قدم مسجد کی طرف چلتے، اس کو اپنا کمال سمجھ لیا تو پھر یہ بندہ گرے گا، کھڈے میں گرے گا۔ تو یہاں فرمایا گیا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا، اے ہمارے رب، ہدایت دینے کے بعد آپ نے جو ہمیں ہدایت دی ہے، اس کے بعد ہمارے دلوں کو، ہمارے دلوں کے اندر ٹیڑھا پن اور ہمارے دلوں کے اندر برائی پیدا نہ ہونے دینا۔ وہب لنا من لدنک رحمہ، اور بھی رحمتیں ہم پر نچھاور کرتے رہنا، ہم ہر وقت ہر آن ہر لمحے کہ اللہ تیری رحمت کے محتاج ہے، مسجد میں ہوتے تب بھی تیری رحمت کے محتاج ہے، بازار میں ہے یا گھر میں ہے تب بھی تیری رحمت کے محتاج ہے، تو ہم پر اور بھی رحمتیں اپنی نچھاور کرتے رہنا، انک انت الوہاب، کہ بے شک یا اللہ آپ ہی دینے والے ہیں۔ یہ جو مجھے توفیق ملی ہوئی ہے کہ میں نمازیں پڑھتا ہوں، مجھے توفیق ملی ہوئی ہے کہ میں کسی مورتی کے سامنے اور میں کسی بت کے سامنے اپنا سر نہیں جھکاتا، میں صرف اللہ کی عبادت کرتا ہوں، صرف اللہ کو مانتا ہوں، یہ اس بات کی جو توفیق ملی ہوئی ہے اس پر کہ اللہ میں گھمنڈ نہیں کرتا ہوں، یہ آپ ہی کی طرف سے ملی ہوئی چیز ہے۔ ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیہ، اے ہمارے رب، آپ سارے لوگوں کو ایک دن جس دن کے آنے میں کوئی شک نہیں ہے، اس دن یا اللہ آپ سارے لوگوں کو جمع کرنے والے ہیں، یعنی قیامت کے دن، قیامت کے دن سارے لوگ جمع کیے جائیں گے، اور یہ جو مجھے نیکی کی توفیق ملی ہوئی ہے، ایمان کی توفیق ملی ہوئی ہے، یہ تو اس کا حساب کتاب اور اس کا دکھلانا اور اس پر بدلہ تو مجھے وہاں ملنے والا ہے، اس سے پہلے ہی کہیں نکل لیا تو میرے گھمنڈ کی وجہ سے، میرے تکبر کی وجہ سے کہیں میرے مجھ سے اعمال کی توفیق چھین لی گئی، میرا ایمان چھین لیا گیا، تو پھر قیامت کے دن کیا ہوگا۔ اس لیے اللہ ایک دن آپ سارے لوگوں کو جمع کرنے والے ہیں جس دن کے آنے میں کوئی شک نہیں ہے، ان اللہ لا یخلف المیعاد، بے شک یا اللہ آپ کبھی وعدہ خلاف ہی کرنے والے نہیں ہیں، اللہ کبھی وعدہ خلاف کرنے والے، اللہ نے جن جن باتوں کا جو جو وعدہ کیا ہے وہ اس کے وقت پر پورا ہو کر رہے گا، چاہے دنیا کہیں پر بھی چل رہی ہو۔ دنیا کا تابوت اور دنیا کا شیطان یہ سمجھتا ہے کہ ہم اتنے پاورفل ہو گئے، ہم اتنے طاقتور ہو گئے، آپ کون ہیں، دکھا کے لاؤ ہمارے سامنے، ہمارا کون بگاڑ سکتا ہے، لیکن اللہ جل شانہ نے جو جو وعدے جس جس اعتبار سے کیا، آگے کیا ہے تو یہاں رہے کافروں کے مغلوم ہونے کے وعدے، تو اللہ جل شانہ فرماتے ہیں، یہ فرماتے کہ ان اللہ لا یخلف المیعاد، کہ اللہ جل شانہ ان وعدوں کی کبھی بھی خلاف ورزی نہیں کرتے، جو کہا ہے وہ کر کے رہیں گے۔ ان الذين كفروا لن تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شيئا واولئك هم وقود النار، جن لوگوں نے کفر کیا اور نافرمانی کی، اللہ کے احکام نہیں مانے، لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم، ان کے مال اور ان کی اولاد ان کو کوئی کام نہیں آنے والی ہے، وہ ایسا سمجھتے ہیں کہ ہم نے خوب مال جمع کر کے رکھا ہوا ہے اور ہماری تو اولاد بھی ایسی ہوئی، ہماری نسل ایسی ہے، اور اپنی ساری دنیاوی ترقی اور دنیا کی کامیابیوں پر فخر کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، گھمنڈ کر کے بیٹھے ہوئے، اسی پر بھروسہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ فرما رہا ہے اللہ جل شانہ کہ جن لوگوں نے ہمارے اعمال سے اور ہمارے احکام سے اور ایمان سے کفر کیا ہے، انکار کیا ہے، ان کو ان کا مال اور ان کی اولاد کوئی کام نہیں دینے والی ہے، قیامت کے دن اللہ کے سامنے کوئی کام نہیں دینے والی، من اللہ شیئا اولئک ہم وقود النار، اور ان لوگوں کے لیے تو جہنم کا ایندھن ہے، یہ لوگ جہنم کا ایندھن بنیں گے، ان کے ذریعے سے جہنم کو سلگائی جائے گی۔ کذب آل فرعون والذین من قبلہم
جیسا کہ قوم فرعون کے لوگ اور اس سے پہلے کے لوگ کہ جب انہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا تو اللہ جل شانہ نے ان کی اس نافرمانیوں کی وجہ سے اور ان کی ان گمراہی کو گناہوں کی وجہ سے انہیں پکڑا. اللہ شدید العقاب, اور اللہ جل شانہ بہت سخت سزا دینے والے ہیں. قل للذین کفروا ستغلبون وتحشرون الی جہنم وبئس المہاد. اے نبی جی, آپ کہہ دیجیے ان کافروں کو کہ ان قریب تم مغلوب ہو جاؤ گے. مغلوب ہونے کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں پست اور نیست اور نابود کر دیا جائے گا, تم نیچے ہو جاؤ گے, اور اللہ جل شانہ اسلام پر مسلمانوں کو بلند کرے گا, ان کو عزتیں دے گا. ستغلبون, ان قریب تم لوگ مغلوب ہوں گے. وتحشرون الی جہنم, اور تمہیں جہنم کی طرف لے جایا جائے گا. وبئس المہاد, اور یہ جہنم بہت برا ٹھکانہ ہے. اس آیت میں جو کافروں کے مغلوب ہونے کی بات کہی گئی ہے, اس سے کچھ مفسرین نے فرمایا ہے کہ مکے کے مشرکین کی بات تھی, اور مکے کے مشرکین ضرور مغلوب ہوئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہی ہو گئے, جن کی چودراہٹ تھی, جن کی بادشاہت تھی اور جن کے سرداری تھی, سب ختم ہو گئی اور سب کے قصے ختم ہو گئے, اور اللہ نے اسلام کو اور مسلمانوں کو عزت اور فتح عطا فرمائی. اور اسی طریقے سے مدینہ کے یہودیوں کی بھی بات تھی. یہودی جو سالوں سے پوری دنیا کا اور خاص کر کے مدینہ کا مارکیٹ پکڑے ہوئے تھے, اللہ نے ان سب کو مغلوب کیا, ان کا قصہ ختم ہو گیا, نام و نشان ختم ہو گیا. تو ایک تو یہ مفسرین نے کہا گیا ہے کہ یہ اس زمانے کے لوگوں کی بات تھی, اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ آگے کے اعتبار سے پیشن گوئی ہے کہ ان قریب اللہ جل شانہ ایسے دن لائے گے مسلمانوں پر کہ ان کو عزت اور کامیابی اور غلبہ عطا فرمائیں گے, اور کافروں کو پست کریں گے, مغلوب کریں گے, ان کو ذلت کے گھار میں اتار کے رکھ دیں گے. ایسا قیامت سے پہلے پھر ہونے والا ہے. اللہ جل شانہ حضرت مہدی کے ذریعے سے مسلمانوں کو واپس عزتیں دینے والے ہیں, اور ہو سکتا ہے کہ حضرت مہدی سے پہلے بھی ہو سکے. تو آگے کے اعتبار سے بھی یہ پیشن گوئی ہے. اور تیسری بات یہ کہی گئی کہ اس آیت میں جو کافروں کے مغلوب ہونے کی بات کہی گئی ہے کہ کافر پست اور ذلیل ہوں گے, تو آگے جو فرمایا وتحشرون الی جہنم, کہ ان کو جہنم میں بھی لے جایا جائے گا, تو اس سے پتا چلتا ہے کہ اس آیت میں جو کہا گیا وہ آخرت کے اعتبار سے ہے. آخرت میں قیامت کے میدان میں کافر سب پست ہو جائیں گے, سب مغلوب ہو جائیں گے. ان کے جو یہاں چرچے ہیں, یہاں ان کے نام کی تختیاں لگتی ہیں, یہاں ان کے نام کے بینر بنتے ہیں, فوٹو چھپتے ہیں, اور واہ واہ ہے پورے ملک میں اور پوری دنیا میں, یہ سب ختم ہو جائے گا, اور کافر قیامت کے دن سب مغلوب پست ذلیل اور خوار ہو جائیں گے, اور انہیں جہنم کی طرف پھینک دیا جائے گا, اور یہ بہت برا ٹھکانہ ہے. آگے کی جو آیتیں ہیں, آیت نمبر 13 اور 14, ان آیتوں کے اندر جنگ بدر میں مسلمانوں میں اور کافروں کے درمیان جو حالات ہوئے تھے اس کے کچھ جھلک اس آیت میں ذکر کی گئی ہے. اللہ نے چاہا انشاءاللہ اس کو اگلے 10 میں بیان کیا جائے گا. اللہ میں صحیح سمجھ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. سبحان اللہ.